بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یار 18 سال سے جو عمر ہے اس کے اندر بندہ آ سکتا ہے سعودی عربیہ کے اندر کام کے ویزے کے اوپر کیا نہیں؟ اس ویڈیو کے اندر میں تھوڑا آپ کو بتانا چاہوں گا. آج اس سے پہلے ویزے لگتے تھے سعودی عربیہ کے جو پاکستانی، ہندی، نہ بنگلہ دیشی، ادر کنٹری کے جو بھی سعودی عربیہ کے اندر کام کرنے کے لیے آنا چاہتے ہیں ان کے ویزے لگتے تھے 21 سال کی عمر کے اندر. تو اب کیا ہے، کیونکہ ابھی اعلان ہوا ہے تو سوچ رہے ہیں لوگ یار کہ ہم 18 سال والے بھی سعودی عرب جا سکتے ہیں. ایک دوست اور بھائی نے مجھے بہت سارے کمنٹ کیے جس کے اوپر میں بتا رہا ہوں، اس سے پہلے بھی کر رہے تھے اور عید کے بعد بھی کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یار جلدی بتاؤ کچھ. جو بھی بندہ اپنی کنٹری سے دوسری کنٹری جانا چاہتا ہے وہ بڑے شدت سے انتظار کرتا ہے. میں بھی اسی طرح تھا، میں بھی ان چیزوں سے گزر چکا ہوں. تو میرے دوست اور پیارے بھائی، میں آپ کو بتاتا چلوں، ابھی تک صرف یہ کہا گیا ہے، اعلان کیا گیا ہے، جب یہ عمل درآمد ہوگا دوسری کنٹری والوں کے لیے تو پھر بھائی جان بتایا جائے گا اور اس طریقے ویزے لگیں گے. تو جب لگنے سٹارٹ ہو جائیں گے پھر ہم انشاءاللہ اس کے اوپر آپ کو ضرور بتائیں گے ویڈیو بنا کر. لیکن ابھی تک یہ نہیں کہ 18 سال سے عمر والے کوئی بندہ بھی ابھی نہیں آ رہا ہے، ابھی کوئی نہیں آ رہا ہے. جس طرح کے آئیں گے ہم انشاءاللہ اس کے اوپر ویڈیو بنا کر آپ کو ضرور آگاہ کریں گے. لیکن ابھی تک جتنے بھی ویزے لگ رہے ہیں یا لگیں گے کب تک معلوم نہیں ہے. جب ابھی تک جو لگ رہے ہیں وہ 21 سال کی جو عمر جتنی بھی ایج ہے وہ سب اتنی ایج والے ہی لگ رہے ہیں. 21 سال سے کم ایج والے جو بھی لگوا رہے ہوں گے بندے، جتنے بھی جس طریقے سے بھی، وہ بھائی جان ایجنٹوں کے تھرو لگ رہے ہوں گے. یا آپ کی 20 سال سے عمر کچھ مہینے اوپر ہے تو پھر آپ ایجنٹ کا سہارا لیں گے، ایجنٹ کو پیسے دیں گے تو پھر ہی آپ کے لگ سکتے ہیں ویزے. باقی اگر آپ کی 21 سال ایج ہے تو پھر اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو آپ آ سکتے ہیں، آپ کا ویزا لگ سکتا ہے، نو پرابلم. نہ آپ کو ایجنٹ کو پیسے دینے کی ضرورت ہوتی ہے. تو باقی اس وقت یار تمام شہر میں کافی گرمی ہے. میں جہاں پر ویڈیو کھڑا ہو کر بنا رہا ہوں تقریباً 6 بجنے والے ہیں میرے پاس، تو بہت پسینہ زیادہ یہاں پر آ رہا ہے. تو حتیٰ کہ سورج بالکل بھی غروب ہو چکا ہے، کوئی بھی اتنا مطلب گرمی والا سین نہیں ہے، پھر بھی یہاں پر پسینہ ابھی میرے کو آ رہا ہے یہاں پر. تو باقی دوستوں اور پیارے بھائی، میں آگاہ اس بات پر اگر نہ چاہتا تھا اپنے بھائیوں کو. کچھ لوگ کہتے تھے یار یہ فیک نیوز ہے یا فیک خبر ہے، جو کہ ٹریول ایجنسی والوں تک بھی لوگ پوچھ چکے ہیں جا کر، لیکن ابھی تک ان لوگوں کو نوٹیفکیشن نہیں پہنچا کہ آپ 18 سال کی ایج والے ویزے لگ سکیں گے. یہ صرف ابھی تک کہا ہی گیا ہے، یہاں پر ابھی خبر ہے. جب یہ کہا جائے گا، عمل درآمد ہوگا اس کے اوپر، تو ضرور ہم انشاءاللہ بتائیں گے کہ بھائی اب سعودی عربیہ کے اندر جو بندے نئے آ رہے ہیں ان کا ویزا 18 سال کی ایج میں لگ رہا ہے. ابھی تک صرف کہا گیا ہے. تو جب بھی یہ آگاہ ہوگی خبر 2 مہینے بعد، 4 مہینے بعد، جب بھی کہا جائے گا عمل درآمد ہوگا سعودی عربیہ کے اندر، آنا سٹارٹ ہو جائیں گے ہمارے بھائی دوسری کنٹری سے، پاکستانی ہوں گے، انڈین ہوں گے، بنگلہ دیشی ہوں گے، جب بھی ان کے ویزے لگیں گے تو ہم انشاءاللہ آپ کو ضرور اس بات پر آگاہ کریں گے. چینل پر نہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. تو میں اس وقت موجود ہوں سیکو مارکیٹ کے اندر. جس طرح کہ آج جمعہ کا دن ہے میرے پاس، تو یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کافی رش بھی ہے. جمعہ کا دن ہے، شام کے 6 بج رہے ہیں میرے پاس. تو دیکھیے میرے ہر طرف بہت زیادہ رش ہے یہاں پر. شام کے ٹائم کافی دوست یہاں پر گھومنے پھرنے کے لیے بھی آتے ہیں روموں سے، اور دور کمپنیوں کے اندر جو ہوتے ہیں دور دراز یا صحرا کے اندر، مدرا کے اندر کام کرنے والے، وہ جمعے والے دن یہاں سے آ کر سامان بھی اپنا خرید جاتے ہیں، کھانے پینے والا. تو دوستو ایک اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ ہم ملیں گے. چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.